बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज ज़िंदगी में पहली दफ़ा एक इंतहाई मुअज़्ज़िज़ व्यूअर की फरमाइश पर उनके घर जा रहा हूँ रात करने के लिए, और ये एक मरी का बड़ा खूबसूरत गांव है मुबैना तौर पे। तो इंशाअल्लाह आपको उसकी सैर कराऊंगा और कोशिश करूंगा वहाँ से वीलॉग करने की। अब हम आते हैं अपनी रूटीन की जो है वो ख़बरों पे। इस्लामाबाद के ब्लू एरिया में एक बहुत बड़ी बेकरी पर पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी शख्सियत के साथ बदमज़गी हुई है, हाथापाई हुई है, क्योंकि आपको पता है कि प्रेशर कुकर जो है वो तकरीबन फटने को है। तो वहाँ पे फिर बाद में जो है सुना है कि उनके साथ फैमिली मेम्बर्स भी थे, और एक जो है वो सेल्समैन ने उनके साथ दस्तदरादी की है। ये खबरें इस्लामाबाद में गर्म हैं, लेकिन नाम जो है वो नाम आप तक पहुंच जाएगा। मैं अभी आपके लिए नाम डिस्क्लोज नहीं कर रहा, क्योंकि फिर आपको पता है ये मामलात इस किस्म के होते हैं, जब पूरी तरह खबर आ जाएगी तो हर किसी को पता चल जाएगा। बहरहाल ये इस्लामाबाद में एक वाकया हुआ है। उसके बाद 2024 पाकिस्तान 2024 का शुमाली कोरिया बनने जा रहा है, इस पे बात करेंगे। और क्या कोई कुरानी आयात या कोई कुरानी आयत शहरियों को लापता ज़बरदस्ती गैब करने पर भी है, या माज़अल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह सारा कुरान वो इमरान खान और पीटीआई के खिलाफ है, इस पे बात करेंगे। इसके अलावा जो है हमारी पंजाबी में कहते थे कि अगर 8 आने वाली गुत्थी में 1 रुपया डाल दिया जाए तो वो गुत्थी फट जाती है। ये मैंने उसका उर्दू तर्जमा किया है, हो सकता है आपको इसकी पंजाबी आती हो। और वो मुल्क जिसमें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ मेरिट का हाल देखें कि वो तक सिफारशी हो, फिर कालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। यहाँ से हम अपनी स्टोरी शुरू करते हैं। स्टोरी यूँ है कि बड़बोले और जिनके मुंह को पतले पतले पीले रंग के कभी सब्ज रंग के पेचश लगे हुए हैं, वो सियालकोट वाला रंगबाज ख्वाजा आसिफ, उसने एक नया बम फोड़ा है। उसने बम ये फोड़ा है कि जो जनरल बाजवा थे, तो इनको चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाने से पहले उनके ससुर हैं और मेजर जनरल हैं एजाज साहब, उनके घर पर पहले मीटिंगें हुई, उनसे तमाम गारंटियां हासिल की गई कि ये नवाज शरीफ के जो है ना वो फर्मा बरदार रहेंगे, नवाज शरीफ का हर हुक्म बजा लाएंगे, हुकूमत के लिए कोई मसला पैदा नहीं करेंगे। तब जाकर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ उनको बनाया गया। अब सवाल ये है कि जिस मुल्क में हम बात करते हैं ना, नौजवानों को नौकरियां नहीं मिलती, भर्ती पहले कर ली जाती है, इश्तिहार जो है वो बाद में दिया जाता है। तो यहाँ भी 4-5 जर्नैलों के नाम आए थे, तो वो फिर क्या था, वजारत दिफा समरी मूव करता है, उसमें 5 नाम होते हैं, उसमें वजीर आज़म जो है ना प्रोफाइल्स चेक करता है, फिर किसी को टिक करता है। तो आप ये नून लीग की ज़हनियत का और ख़ासकर नवाज शरीफ की ज़हनियत का अंदाज़ा लगा लें। पहले गारंटीज हासिल की जा रही हैं। मैंने आपको एक वीलॉग में बताया था कि इनका बाप इनको बता गया था कि वो जाहिर है वो इनसे भी बड़ा जो है वो नौसरबाज होगा इनका बाप, कि जी आर्मी चीफ अपना होना चाहिए। ये इनके बाप की थ्योरी थी मियां शरीफ की कि आर्मी चीफ अपना होना चाहिए। अब अपने से क्या मुराद है? आर्मी चीफ को तनख्वाह कौन देता है? आर्मी चीफ किस मुल्क की फौज का सरबराह होता है? तो बहरहाल ये ख्वाजा आसिफ ने इंकशाफ किया है कि जनरल बाजवा से पहले यकीन दहानियाँ जो है वो हासिल की गई। पहले उनके ससुर पर बैठकें होती रहीं, वहाँ पे बातचीत होती रही, और जनरल बाजवा ने कहा कि वो बिल्कुल अच्छा बच्चा बनकर तमाम अहकामात की जो है वो पैरवी करेंगे और उनकी हुकूमत के पीछे खड़े होंगे। अब जो कुछ करते रहेंगे, माले मुफ्त दिल बेरहम, उस पर कोई जो है ना वो पूछताछ नहीं होगी। और फिर बाद में बाजवा साहब ने साबित भी किया, क्योंकि बाजवा साहब ने 50 रुपए के स्टाम्प पे अली बाकर नजफी के हाथों नवाज शरीफ को जो है वो बाहर भेजा। यानी बात सारी आ रही थी इमरान खान पे, चक्कर चला रहा था बाजवा। यानी ये दुनिया का पहला केस था कि एक सजा याफ्ता
मुजरिम जो है वो कह रहा है कि मैंने इलाज कराने जो है वो मुल्क से बाहर जाना है। अब जो जेलों में लोग हैं उनमें से किसी से पूछ लेना कि वो कहे कि मैंने पिंडी जाना है, मियाँ वाली का कोई कैदी कहे कि मैंने पिंडी जाना है या मैंने जो है सरगोदा जाना है, तो इजाज़त होगी, लेकिन यहाँ पे हुई। तो इस सब के पीछे बाजवा साहब थे, क्योंकि बाजवा साहब सिफारिश पे आए थे। अब अगली बात ये जो है ना, मैंने कहा कि अगर जो है वो 8 आना वाली गुत्थी 1 रुपया तुनने की कोशिश करो ना, वो गुत्थी फाटे नहीं है। ये वाक़या पेश आया है अरशद नदीम साहब के साथ, क्योंकि ये लोग ना एहसास कमतरी के मारे हुए होते हैं और अरशद नदीम को मिलने गए हैं हमारे सीनियर और इंतहाई नेक दिल इंसान सदीक जान साहब, और आगे से अरशद नदीम साहब ने इस तरह का बिहेव किया है जैसे वो इलॉन मस्क हो। वो मोबाइल पर जो है वो बिजी रहे, उन्होंने उसका जो है सदीक जान साहब को खातिर खा लिफ्ट नहीं कराई। वीडियो आप देख सकते हैं। तो अरशद नदीम साहब को जो है वो बताना था कि अरशद नदीम साहब बहुत थोड़ा दिन जो है ना वो होंगे और आप खुदा न खास्ता इसी मुल्क में रिक्शा चलाते हुए मिलेंगे, क्योंकि वो जो है ना ये कौम इसी तरह करती है। ये जो आप मेडल लाए हैं ना, तो ये मामलात से तवज्जो हटाने के लिए आपको इतना ज़्यादा उठाया गया है, वरना इन मेडल्स की ना अमरीकी, चीनी, जापानी, जर्मन वो ट्रालियां भर के लेके जाते हैं, उनको लेने भी कोई नहीं आता। ये तो ये जो है ना वो मुल्क है जिसकी आंखों में भूख है, जिसको कोई खुशखबरी नहीं मिलती, फिर आप पे जो हुन भरसा है, पैसे भरसे हैं, वो कौम के हैं ये भी आपको बताना था। वो लोगों के पैसे हैं। ये मुराद अली शाह या ये जो चीफ मिनिस्टर है, इनमें से किसी ने आपको जेब में से नहीं दिए, लेकिन मुझे वो इंडिया के 2-3 बोल याद आ रहे थे आपकी शान में कि जो खानदानी रईस हैं वो मिजाज रखते हैं नर्म अपना, जो खानदानी रईस हैं वो मिजाज रखते हैं नर्म अपना, तुम्हारा लहजा बता रहा है तुम्हारी दौलत नई नई है। सदीक जान का एक वीलॉग जिस तरह वो करते हैं कौम की नुमाइंदगी, आपके 10 मेडलों पे भारी है। ये मेडल आपको मुबारक हो। जो सलूक आपने सदीक जान के साथ किया है उस पे आपको फौरन माफ़ी मांगनी चाहिए, और यही कौम इंशाअल्लाह ताला आपसे रिक्शा चलवाएगी। पहले आपने आपका सुना है कि 2 कनाल का बड़ा मज़ेदार घर था, आपने वो बगैर प्लस्तर के घर दिखा के काफ़ी माल शाल इकट्ठा किया। फिर जो लोग आपको नकदी दे रहा है वो पकड़ रहे हैं। नकदी तो आपको पकड़नी भी नहीं चाहिए, कोई तो बंदे की ग्रेस भी होती है। या ये फिर सदीक जान साहब की गलती है कि वो कुछ लेके नहीं गए, ऊपर तड़ी चाड़ के रबड़ बैंड आपको पकड़ाते तो आप बड़े हंस के जो है ना वो फोटो बनवाते। तो जनाब आप इलॉन मस्क नहीं है, और ये पता ही नहीं लगता। यहाँ पे पता ही खुदा ने मेहरबानी कर दी है और जो है ना आपको नवाज दिया है। तो तुम्हारा लहजा बता रहा है तुम्हारी दौलत नई नई है, और ये सारी दौलत प्राइवेट इदारों को छोड़ के ये कौम की है जो आपको मिली है। किसी के बाप के पैसे नहीं है, किसी के बाप के, ये लोगों के टैक्स पेयर की मनी है जो आपको मिली है। तो आप जरा अपने हिसाब में रहें। हमें बड़ी खुशी हुई है, लेकिन ये कोई इतना कमाल नहीं है। मैंने आपको बताया ना, ये तो आपके पीछे छुप रहे हैं, लोगों को बिजली के बिल भूल जाएं। हमें बड़ी खुशी हुई है। ये तो शायद यतीम आपके पीछे छुप रहे हैं, वरना ये ट्रालियां भर के लेके जाते हैं दूसरे मुल्क और उनकी ट्रालियां भरी हुई हैं इन मेडल्स की। आपने कोई नया काम नहीं किया। बहुत अफसोस हुआ है आपने जो सदीक जान के साथ सलूक किया, जिस तरह आप उसको मिले, क्योंकि मैं सदीक जान से पर्सनल जो है वो मुलाकात करता रहता हूं, मैं उनका इंटरव्यू कर चुका हूं। वो कितने धीमी, कितने आजिज और कितने प्यारे इंसान हैं। आपको जेब नहीं देता था कि आप इलॉन मस्क की तरह जो है ना वो मोबाइल पे मसरूफ थे। आपको सिर्फ यही बताऊंगा कि तुम्हारा लहजा बता रहा है तुम्हारी दौलत नई नई है। रिक्शा चलाने पे देर नहीं लगेगी इस मुल्क में, मैं आपको याद करूंगा फिर उस वक्त भी इंशाअल्लाह। अब जी अगली बात पे आते हैं कि
جو ہے نا وہ چیف آف آرمی سٹاف جناب جنرل آصف منیر صاحب نے کاکول اکیڈمی میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یہ شیطانی میڈیا اور یہ جو ہے نا فاسق جب کوئی خبر لائے تو اس کی تصدیق کر لیا کرو۔ صرف ان کی خدمت میں یہ عرض کرنا تھا کہ سر یہ سارا قرآن یہ ذرا چیک کروا لیں کسی مفتی سے کہ یہ پی ٹی آئی کے خلاف استغفر اللہ معاذ اللہ اترا ہے یا عمران خان کے خلاف اترا ہے یا کوئی لاپتہ لوگوں کی جو ہے نا وہ جو لاپتہ لوگ ہیں ان کے بارے میں کوئی قرآن کا موقف کوئی آیت کہ لوگوں کو گھر سے اٹھا لو۔ اون علی کھوسا کا سنائے جس طرح گھر توڑا گیا، جس طرح اس کے دروازے توڑے گئے، وہ بل پاکستان والا، جس طرح اس کی چھوٹے بچوں نے چیخیں ماری، جس طرح اس کی بیوی نے چیخیں ماری، اور جس طرح 8 گاڑیوں میں اون علی کھوسا کو اغوا کیا گیا۔ قصور اون علی کھوسا کا وہ تو بڑا لائٹ کانٹینٹ بناتا ہے، لوگ ہنستے ہیں اور معاشرے کی مسائل کی جو ہے نا وہ کرتا ہے، نشاندہی کرتا ہے۔ تو میں نے ویسے یعنی جان کی امان پاتے ہوئے ہمیشہ آپ سے جان کی امان پاتا ہوں اور آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں، میں 2 ٹکے کا بندہ ہوں، میں آپ کی رعایا کا ایک مظاہرہ ہوں، میں جو ہے شودر ہوں، میں دلت ہوں، میں بلڈی سویلین ہوں، میرا اس ملک پہ کوئی حق نہیں ہے۔ ہاں اس ملک نے مجھے شناختی کارڈ دیا ہے کہ محمود اقبال خان میرا نام ہے اور خان زمان نیازی وہ میرے باپ کا نام ہے، اور میرا جو ضلع ہے وہ میاں والی ہے، میرا جو قصبہ اور ڈاکخانہ ہے وہ دودھ خیل ہے۔ یہ مجھے اس ملک نے دیا ہے، دیا کیوں ہے نادرہ والوں نے یہ میں نہیں جانتا، لیکن میری کوئی حیثیت نہیں ہے۔ میں جس طرح بتایا میں آپ کے بوٹوں کی خاک ہوں، میں جی ایچ کیو کے جو گیٹ پہ وہ پتے پڑے ہوتے ہیں، ہوتے تو نہیں ہے، صفائی ہوتی ہے، اگر کوئی پتہ پڑا ہو تو آپ مجھے وہ سمجھ لیں کہ یہ شودر ہے، یہ دلت ہے، یہ کہاں سے آ گیا، اور ہمارے برتنوں میں آپ کے لیے کھانا وہ بھی جائز نہیں ہے۔ ہم اگر کسی برتن میں کھا لیں تو آپ اس کو توڑ دیں گے یا پھینک دیں گے، تو میں تو پہلے بتا رہا ہوں کہ میں یہ ہوں۔ تو میں ایک سوال کر رہا ہوں، اب یہ جو ہے نا وہ سوال، اب میرے محترم ویورز اگر مجھ سے کہیں کہ جی آپ کی مونچھیں ہیں، تو میں کہوں گا ظاہر ہے جی میری مونچھیں ہیں، اب میں کیا کروں، مونچھیں ہیں میرے جو ویورز ہیں وہ مجھ سے سوال پوچھتے ہیں کہ آپ کی جو کلمے ہیں وہ ضرورت سے زیادہ لمبی ہیں، تو لمبی ہیں، اب میں کیا اس کا جواب دوں، کیا تردید کروں۔ میرے ویورز پوچھتے ہیں کہ آپ کا جو فرنٹ ہے ہیئر سٹائل کا وہ وائٹ ہے باقی بلیک ہے، تو ہیں نظر آ رہا ہے، میں کیا، تو میں یہی جو ہے نا سوال پوچھتے ہیں کہ سر کوئی آیت کوئی حدیث کہ چھوٹے بچوں کو ہراساں کرنا اور گھر والوں کو ہراساں کرنا، لوگوں کے محنت کے لگے ہوئے دروازے توڑنا، چھتیں پھلانگنا، اگر کوئی جو ہے نا وہ آیت ہو، اگر کوئی حدیث ہو، اپنے شہریوں کو اس طرح گھسیٹنا اون علی کھوسا کو، یا دوسرا یہ ہمیں بالکل واضح طور پہ ایک سٹیٹ پالیسی کے طور پہ بتا دیا جائے کہ یہ جو قرآن ہے یہ 1400 سال پہلے یہ پی ٹی آئی کے خلاف معاذ اللہ استغفر اللہ، اور خاص کر یہ قرآن عمران خان کے خلاف اترا تھا۔ ہماری جو ہے وہ جو ہم شش و پنج میں ہیں، ہماری الجھن دور ہو جائے گی، ہم مطمئن ہو جائیں گے، جب سوال کا جواب ملتا ہے تو بندہ مطمئن ہو جاتا ہے، ہم بھی مطمئن ہو جائیں گے، اور اگر ان کے بارے میں کچھ ہے تو وہ ارشاد فرما دیں، بڑی مہربانی ہوگی۔ اس کے بعد شمالی کوریا کے بارے میں آپ کو بتاتے چلوں کہ شمالی کوریا کے جو لوگ ہیں نا وہ ان کا جو ہن خاندان ہے، ہن یعنی آج کل بھی جو ہے نا وہ ہن ہے، وہ میرا فیوریٹ ہے، چھوٹا سا کھلی پینٹ پہنتا ہے اور بڑا ہیئر سٹائل، وہ کہتے ہیں کہ یہ لوگ مرتے نہیں ہیں، یہ لوگ مرتے نہیں ہیں، اور اس کے علاوہ یہ لوگ جو بولو براز ہے یعنی پیشاب وغیرہ یہ ٹوائلٹ بھی استعمال نہیں کرتے، کیونکہ یہ اتنی اعلیٰ مخلوق ہیں یہ ہن خاندان۔ کوئی جوڑا جو ہے وہ شادی کرتا ہے نا تو وہ سب سے پہلے یہ جو ابھی صدر ہے اس کے باپ کے مجسمے کے سامنے سر جھکاتا ہے اور ایک دوسرے کے گلے میں ہار ڈالتا ہے، اور یہ کہتے ہیں کہ ان سے کوئی برائی نہیں ہوتی، ٹھیک ہے جی۔ اور شمالی کوریا دنیا کا واحد ملک ہے جہاں پہ ایک چینل ہے، وہ سرکاری وہی دیکھا جاتا ہے، نیٹ نہیں ہے۔ تو شمالی کوریا سے متاثر ہو کر 9 مئی کے واقعے میں انٹرنیٹ کو گرفتار کر لیا گیا ہے، اور آخری خبریں آنے تک انٹرنیٹ مذمت نہیں کر رہا۔ عمران خان سے جو ہے وہ
علیحدگی اختیار نہیں کر رہا، اس کے علاوہ وہ عمران خان کے خلاف پریس کانفرنس نہیں کر رہا، لہٰذا نیٹ گرفتار ہے، نظر بند ہے، اور شمالی کوریا تیزی سے جو ہے نا وہ پاکستان بن رہا ہے۔ فری لانسر کی چیخیں میں پرسنلی جانتا ہوں، جو لوگ روز کا 2000-3000 روپیہ اس پہ جو ہے نا کام کر کے فری لانسنگ پہ وہ اپنا خاندان چلا رہے تھے، بڑی سفید پوشی سے بڑی اچھی روٹی کھا رہے تھے، اور تیسرا چوتھا دن ہے بالکل ان کا کوئی کام کاج نہیں ہے کہ جی فائر وال ٹیسٹ ہو رہی ہے، اور یہ جو اوپر بیٹھے ہیں یہ نہ واش روم میں جاتے ہیں نہ یہ مرتے ہیں، یہ بڑے اعلیٰ ہیں، ان کے خلاف کوئی بات کرے گا، ان پہ کوئی سوال کرے گا، کوئی پالیسیوں کے بارے میں پوچھے گا، کوئی فسطائیت ظلم اور جبر پہ بات کرے گا، کوئی قاضی فائز عیسیٰ کے بوس پہ بات کرے گا، جو عامر فاروق کی سہولت کاری پہ بات کرے گا، جو ان کی نالائکیاں ایکسپوز کرے گا۔ برطانیہ کے ایک بہت بڑے ماہر معیشت کو بلایا گیا، کافی سارے اس کو پیسے دیے گئے کہ جی جو برطانیہ کا وہ ماڈل ہے نا معیشت کا وہ یہاں پہ لاگو کریں۔ 14 اگست کو اس پالشی نے اس کا اعلان کرنا تھا، جب اس نے ڈرافٹ بنا کر رکھا کہ اس طرح معیشت، کیونکہ اس میں جو اس ماہر معیشت نے بنایا اس میں کک بیکس نہیں تھے، کمیشن نہیں تھا، اس میں کیپیسٹی پیمنٹس نہیں تھے، اس میں جو ہے نا وہ ٹیٹیاں نہیں تھی، اس میں فلودے والا نہیں تھا، اس میں جو ہے نا وہ پاپڑ والا نہیں تھا۔ انہوں نے کہا کہ یہ کدھر کوا چلا ہنس کی چال اپنا بھی بھول گیا، کہاں برطانیہ، کہاں یہ پالشیا، کہاں یہ چور، کہاں یہ ڈاکو، کہاں یہ لٹیرے، اور اس برطانیہ سے منگوا رہے ہیں کہ برطانیہ کا ماڈل ادھر پیش کریں۔ جب اس نے ماڈل پیش کیا ان کو سمجھ ہی نہ آئی کہ یہ کس طرح لاگو ہوگا، اس میں تو ہمارے لیے رکھا ہی کچھ نہیں گیا۔ میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ سندھ حکومت جب بجٹ بناتی ہے نا پورے بجٹ میں سے 35% علیحدہ کر لیتی ہے کہ یہ تو ہادہ من فضل ربی ہے۔ پورے بجٹ کا 35% وہ زرداری، فریال تال پور فرزند زرداری، مراد علی شاہ کارٹون، وہ ان کے وڈ وڈیرے خورشید علی شاہ جو کسی دور میں میٹر ریڈر تھا۔ خورشید علی شاہ آپ کو پتہ نہیں ہوگا، خورشید شاہ میٹر ریڈر تھا، اس کی پے کی سلپ موجود ہے، اس کی پینشن موجود ہے۔ اب سندھ کا سب سے بڑا وڈیرا ہے سید خورشید علی شاہ، تو وہ 35% بجٹ علیحدہ کر لیتے ہیں۔ برطانیہ کا ماڈل 14 اگست کو اناؤنس کرنا تھا اس پالشی نے، جب دیکھا تو انہوں نے کہا ہاں یہ ماڈل کدھر آ گیا، تو وہ پروگرام بڑھ گیا، وہ ٹھوس ہو گیا، اس کو پتنی کتنی کروڑ فیس دی، جس کو بلوایا تھا بڑا مشکل سا نام ہے میرے ذہن میں نہیں آ رہا، وہ ماہر معیشت آیا تھا۔ بہرحال جی یہ شمالی کوریا بنا رہے ہیں کہ ہم جو کریں، میں نے کل پرسوں بھی کہا تھا کہ مارتے بھی ہیں رونے بھی نہیں دیتے، رونے سے بندے کا کتھارسس ہو جاتا ہے، یعنی آپ مجھے ماریں گے نا میں روؤں گا تو میرا کتھارسس ہو جائے گا کہ اس نے مجھے مارا ہے، میں نے باں باں کر لیا ہے، کام ختم۔ یہ مارتے ہیں یعنی یہ باں باں ہے نا، جو یہ سوشل میڈیا ہے یہ باں باں، میں ابھی آپ کے سامنے کیا کر رہا ہوں، باں باں کر رہا ہوں، جو ہے نا وہ رو پیٹ رہا ہوں کہ جی لوگوں کے مسائل، لوگوں کے حقوق اور حکومت کے کرتوت، یہ رو پیٹ رہا ہوں، کتھارسس ہو جاتا ہے۔ سوشل میڈیا پہ کوئی ٹک ٹاک بنا لیتا ہے، کوئی جو ہے نا ویلاگ بنا لیتا ہے، کوئی پوسٹ کر دیتا ہے، ان کا کتھارسس ہو جاتا ہے۔ یہ کہتے ہیں نہیں، یہ بالکل ان کے سامنے ماڈل ہے شمالی کوریا کا کہ ہم واش روم میں بھی نہیں جاتے، ہم مرتے بھی نہیں ہیں، ہم پوتر ہیں، ہم اندر سے بھی صاف ہیں، ہمارے اندر گھوں بھی نہیں ہوتا، نہ ہمارے اندر سے گھوں نکلتا ہے بلکہ کوئی اچھی خوشبودار سی چیز نکلتی ہے ہمارے اندر سے۔ شمالی کوریا والے یہی کہتے ہیں شمالی، تو یہ شمالی کوریا فری لانسنگ ہو گیا، آن لائن جو ہے نا کاروبار ہو گیا، آن لائن ڈیلیوری ہو گئی۔ حکومت کا اپنا سینیٹر ڈاکٹر عفنان اللہ، مجھے حالانکہ ذرا اچھا نہیں لگتا، مشاہد اللہ کا بیٹا ہے، وہ کہہ رہا تھا کہ $500 ملین کا نقصان ہو چکا ہے، $500 ملین کا۔ یہ ان کے عللے تللے ہیں۔ لیکن آپ کو پتہ ہے وہ جو فری لانسنگ والی بچیاں تھیں، بڑا جو ہے نا وہ کام کر رہے تھے، پردے میں بیٹھ کے، گھر میں بیٹھ کے، چولہا جل رہا تھا، ان کو اس سے بھی تکلیف تھی کہ یہ کیوں ہو رہا ہے۔ تو بہرحال جی پاکستان کو تیزی سے شمالی کوریا بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جو ہم کہیں تو دیکھو، ہم کہیں
تو بولو، ہم کہیں تو سنو، جو بات ہم کہیں گے وہ آرڈر آف دی ڈے ہوگی۔ اور شکر ہے یہ نہیں کہہ دیتے جس طرح میں نے قرآن کا ذکر کیا کہ سارا قرآن مجھے تو لگتا ہے معاذ اللہ استغفر اللہ وہ پی ٹی آئی کے خلاف اور عمران خان کے خلاف اترا ہے، ورنہ باقی ملک میں ہر طرف لہریں بہریں ہیں۔ خبریں اور بھی ہیں انشاءاللہ۔ اب اگلا ویلاگ جو ہے وہ جس طرح میں نے کہا کہ مہمان بن کے جا رہا ہوں، آپ کو وہاں کی تھوڑی سی سیر بھی کراؤں گا اور آپ کو جو ہے وہ معاملات بھی وہاں پہ ہلکی پھلکی گپ شپ کریں گے۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ لم یزل آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں بلکہ رحم کا معاملہ کرے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔